हेलो अगेन। नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 29 जुलाई है, फ्राइडे का दिन है। पूरी दुनिया में हमेशा की तरह सियासी गहमा गहमी है, बहुत हालात ख़राब है। अगर आप देखें तो रशिया और यूक्रेन का मामला चल रहा है, दूसरी तरफ अमेरिका और चाइना का शुरू हो गया है, श्रीलंका का प्रॉब्लम है, इंग्लैंड का प्रॉब्लम है, कनाडा का, हमारे कनाडा में भी बड़ी प्रॉब्लम है, और पाकिस्तान में तो आप जो देख रहे हैं हर लम्हे सियासी टेम्परेचर राइज हो रहा है। तो मुख्तसर सारी बातें क्विकली करूँगा। देखिए, अमेरिका प्रेसिडेंट जो होता है उसके ऊपर बड़ा प्रेशर होता है, और वो प्रेशर फिज़िकली उसके ऊपर जाहिर होता है। आप गौर कीजिए, जॉन एफ कैनेडी यंगेस्ट प्रेसिडेंट था अमेरिका का। वो सिर्फ 33 ईयर्स का था जब प्रेसिडेंट बना। अगर आप उसकी तस्वीरें देखें बनने से पहले और बनने के बाद, तो जब उसको गोली मारी गई तो 150 साल का लगता था, इतनी एज उसकी नज़र आती थी। रिसेंटली अगर ओबामा को देखें, ओबामा 54-55 का था जब प्रेसिडेंट बना, और 8 साल बाद जब वो गया तो ऐसा लगता था 80 साल का है। अब आप उसकी तस्वीर देखिए, बहुत बूढ़ा लगता है। तो जब रेगन कैंडिडेट था अमेरिकन प्रेसिडेंट का तो उसकी उम्र 69 थी। नेचुरली उसके बाल काले थे समहाउ, लेकिन सब ये कहते थे इतना बूढ़ा आदमी कैसे अमेरिका को चलाएगा। अमेरिकन प्रेसिडेंट तो बड़ी जिम्मेदारी का जॉब होता है, 4 बजे भी उठा देते हैं यहाँ के स्टाफ आपको, क्योंकि पाकिस्तान में क्या हो रहा है उसकी भी अमेरिका को फ़िक्र है, दुनिया में और जगह क्या हो रहा है उसकी भी फ़िक्र है। तो अब जो बाइडन साहब हैं, ये जो ट्रम्प बना था, ट्रम्प 70 प्लस था, 71 का था आई बिलीव जब बना था, तो लोगों को बड़ी फिक्र थी। लेकिन वो खाया पिया हुआ अच्छा था, अच्छी तरीके से रेज हुआ था, काम चल गया। बाइडन साहब तो उससे भी ज़्यादा बुढ़े, पता नहीं वो बेचारे किस तरीके से ये हुकूमत के काम चला रहे हैं। इसीलिए आप देखते हैं कि बाइडन बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है। और इनएक्टिव होने का आप ये अंदाज़ा कीजिए बाइडन साहब का कि 3.5 साल इमरान खान की गवर्नमेंट रही, उसने एक दफ़ा इमरान खान से बातचीत नहीं की, और ना अभी तक उसने ये जो जिसको हम सब इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं कि अमेरिकन साजिश के नतीजे में आई है, वो शहबाज शरीफ से भी बात नहीं कर रहा। और सारी दुनिया जो है अमेरिका की तरफ देखती है, जब मुसीबत होती है अमेरिका के पास जाओ, उससे हेल्प लो, और हेल्प भी मिलती है, तो इसलिए लोग भाग भाग के जाते हैं। मोस्ट रिसेंटली पाकिस्तान की सिपा सलार, हमारी पाक फ़ौज की अफवाह के सरबरा, यानी जिनको मैं बाजेवाला बोलता हूँ, बाजवा साहब, उन्होंने कौम की नाक कटा दी। जापानीज़ अखबार ने रिपोर्ट किया है कि उन्होंने एक छोटी सी पोजीशन डिप्टी सेक्रेटरी को फ़ोन किया अमेरिका में, और उसकी खुशामदी की कि IMF जो हमें 1.2 बिलियन नहीं दे रहा, हमारी मदद करो, बाइडन से कहो हमें वो पैसे दिला दे, वरना हम डिफ़ॉल्ट हो जाएंगे। हाउ रिडिकुलस इट कैन गो। आई मीन, ये वाजब साहब को क्या ज़रूरत थी यार, वो सियासतदान थोड़ी हैं। यकीनन बाइडन जो है वो बातचीत नहीं कर रहा है मौजूदा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब से, शहबाज शरीफ से, और इसीलिए उन्होंने अप्रोच किया, लेकिन बहुत गलत किया। मैं समझ रहा था कि वो 900 चूहे खा के हज करके आ गए तो अब सुधर गए होंगे, लेकिन वो तो कौम को जलील करने में तुले हुए। और तो और इमरान खान ने भी इसके ऊपर रिएक्ट किया है। हालांकि इमरान खान ऐसे दौर से गुजर रहे हैं कि इनको 2/3 हुकूमत साफ नज़र आ रही है, लेकिन फ़ौज को नाराज़ करके नहीं मिलेगी ये हुकूमत। लेकिन फिर भी उन्होंने, इमरान खान ने तबसरा किया इस बात पे कि क्योंकि कौम की वक़ार और इज़्ज़त का सवाल है। अब ये बाजेवाला साहब, जिनको मैं बाजेवाला कहता हूँ, बाजवा साहब, इनको अल्लाह अकल दे, इन्होंने ये नहीं सोचा कि ये सबसे ताकतवर शख्सियत है पाकिस्तान की। चलें, इमरान खान के साथ जो हो गया हो गया, कम से कम ये जो मौजूदा इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की, इस पर तो इनका असर रसूख है। अगर ये चाहते तो बजाय 1.2 बिलियन के लिए अमेरिका को फ़ोन करके छोटी सी पोजीशन रखने वाली औरत की खुशामद करते, ये लुटी हुई दौलत वापस लाने की कोशिश करें, जरदारी की, ये शरीफ फैमिली की, तो वो 1.2 बिलियन से कहीं ज़्यादा है। पाकिस्तान को लूट कर जाने वाले कई बिलियन डॉलर बाहर रखे हुए हैं, जो वो नाजायज़ दौलत है, कौमी दौलत है। अगर बाजवा साहब मदद करते हुकूमत की इमरान खान के ज़माने में, या अब भी चाहते, तो वो लूटी हुई दौलत वापस आ जाए तो 1.2 बिलियन से कहीं ज़्यादा है। उन्होंने क्या बेगैरती का सबूत दिया करके सारी कौम थू थू कर रही है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो इमरान खान ने अपना प्लेटफॉर्म दिया है फ्यूचर का, और कितना अच्छा प्लेटफॉर्म है। इमरान खान ने ये कहा कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे। अब आप हैरान होंगे कि बगैर IMF के पास जाए हुकूमत कैसे चलेगी।
انہوں نے کہا میں اوورسیز پاکستانیوں پہ بہت یقین رکھتا ہوں، اور انہوں نے بالکل صحیح کہا۔ اوورسیز ایسے پاکستانی ہیں جن کے پاس 1.2 بلین سے کہیں زیادہ پیسے ہیں، اور عمران خان نے بالکل صحیح کہا۔ اس نے کہا میں اوورسیز پاکستانیوں کے پاس جاؤں گا اور ان سے ملک کے لیے قرضہ لاؤں گا، کہوں گا ملک کو قرضہ دیں، بے شک انٹرسٹ لے لیں، جو بھی کریں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ مور پریکٹیکل ہے۔ دیکھیے ایک آدمی ہوتا تھا پاکستان میں، اس کو عابد سیٹھ بھی کہتے تھے، گولڈن اسمگلر بھی کہتے تھے۔ اس نے ضیاء الحق سے کہا تھا مجھے اسمگلنگ کی اجازت دو، پاکستان کے سارے قرضے پے کر دوں گا۔ پاکستان کے بڑے بڑے مالدار لوگ اوورسیز رہتے ہیں، کینیڈا امریکہ میں ایسے لوگ موجود ہیں جو پاکستان کے تمام قرضے پے کر سکتے ہیں ادھار دے کے۔ اور تو اور اگر عمران خان کو اللہ تعالیٰ یہ موقع دے دے کہ وہ لوٹی ہوئی قومی دولت واپس لے آئے، اس سے بھی پاکستان کے قرضے پے ہو جائیں گے۔ اور اس کا یہ پلان بہت اچھا ہے، اس کو حکومت ملی، اللہ کرے اس کو دوبارہ حکومت ملے، کیونکہ اب آثار ویسے ہو رہے ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں دیکھیں آج پنجاب میں اسپیکر جو ہے وہ پی ٹی آئی کا وہ آ گیا، پی ٹی آئی کا اسپیکر، اور وہ بہت قابل آدمی ہے جو اسپیکر الیکٹ ہوا ہے، وہ سردار خان، وہ بہت قابل آدمی ہے، اور وہ مجھے یقین ہے کہ وہ بہتر کام کریں گے ایز اے اسپیکر۔ لائک وائز انہوں نے وہ دوست محمد مزاری کی بھی چھٹی کر دی، ڈپٹی اسپیکر بھی آ گیا۔ اب کیا ہو گیا ہے کہ پنجاب میں 60% ہماری آبادی ہے، پنجاب میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ گئی، کے پی کے میں پنجاب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، تو اس کا مطلب ہے 75% پاکستان پہ تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے۔ رہ گئی یہ جو لولی لنگڑی شہباز شریف کی گورنمنٹ، تو ان کے بھائی ویسے ہی ناراض ہیں، وہ کہہ رہے ہیں وہاں سے بیٹھے ہوئے بڑے شریف صاحب کہ میں نے کب کہا تھا کہ عمران خان سے نو کانفیڈنس ووٹ لاؤ، میں نے کب کہا تھا حکومت لو، میں تو شروع سے فیور میں نہیں تھا، اب جب لے لیے تو کم سے کم اسمبلیاں توڑو اور الیکشن کراؤ۔ مریم بھی یہی کہہ رہی ہے، لیکن کون روکے ہوئے؟ آصف علی زرداری۔ دیکھیے آصف علی زرداری جو ہے نا، وہ اس کو میں کہتا ہوں ٹرمینیٹر۔ آج میں ویڈیو کا نام ٹرمینیٹر رکھنے والا تھا آصف زرداری کے لیے، لیکن وہ اتنا ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس کے اوپر پوری ویڈیو ڈالوں۔ اس نے پہلے پیپلز پارٹی کا ستیہ ناش کیا۔ میں ہمیشہ اپنے ویڈیوز میں کہتا ہوں، میں بھٹو سائیں میرے پروفیسر تھے لاء کالج میں، اور میں ان سے کافی قریب تھا کیونکہ میں اسٹوڈنٹ لیڈر تھا کراچی میں، اور میں پیپلز پارٹی کی اسٹوڈنٹ کونسل میں کام کرتا تھا، اور میں نے پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا ون آف دا فاؤنڈنگ ممبر تھا۔ اس نے بھٹو صاحب کی پیپلز پارٹی کا ستیہ ناش کر دیا۔ آصف زرداری نے، ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ بے نظیر کو قتل کرایا، سب جانتے ہیں اس نے مرتضیٰ کو قتل کرایا، اس نے نقیب اللہ مسعود کو قتل کرایا کیونکہ اس کے اور اس کی بیٹی کے بختاور کے تعلقات تھے، جائز یا ناجائز، راؤ انور سے کہہ کے اس کو مروا دیا۔ ایسا آدمی جو کھلے عام پھر رہا ہے، اتنے قتل کرانے کے بعد اس کو کوئی نہیں پکڑتا، میں حیران ہوں۔ یہی بات رانا ثناء اللہ کے لیے کہتے ہیں کہ 14 قتل کرائے، 16 قتل کرائے، وہ پھر رہا ہے، کوئی نہیں پکڑتا۔ یہ کیسی لا لیسنس ہے؟ باجوہ صاحب کام کرنا ہے تو اس پر کام کریں۔ عمران خان ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جو فلاحی ریاست ہوتی ہے جیسے کہ کینیڈا ہے، اس میں قانون ایک ہوتا ہے سب کے لیے، کمزور کے لیے بھی، طاقتور کے لیے، بڑے کے لیے بھی، چھوٹے کے لیے بھی۔ اور تو اور آپ بورس کی مثال لیجئے، جو پرائم منسٹر لندن یو کے کا پرائم منسٹر ہے، بورس جانسن، کیا ہوا اس کا؟ اس نے ذرا سی کووڈ کے خلاف ورزی کی، حکومت چلی گئی، وہاں رسہ کشی ہو رہی ہے، اس نے ریزائن کر دیا، کریڈیبل آدمی تھا نا، اس نے ریزائن کر دیا۔ اور ریزائن پہ یاد آیا کہ وہ عمران خان صاحب ہمیشہ شری لنکا کی مثال دیتے ہیں، اب ان کو وہ مثال بدلنی پڑے گی کیونکہ شری لنکا کا پریسیڈنٹ واپس آ رہا ہے۔ یہ بھی بڑی بات ہے، ہمارا 3 ٹائم پرائم منسٹر بھگوڑا جھوٹ بول کے لندن گیا، واپس نہیں آ رہا۔ شری لنکا کا پریسیڈنٹ فوری واپس آ رہا ہے، اس لیے کہ اس کو پتہ ہے کہ میں نے جو کچھ کیا وہ میرے کنٹرول سے باہر تھا، لوگ مجھے قبول کریں گے۔ جو آدمی اندر باہر سے کلیئر ہوتا ہے اس کو ڈر نہیں ہوتا۔ یہ تو لوٹیرے ہیں نا، شریف خاندانوں نے لوٹ لاٹ کے گئے، ان کو پتہ ہے کہ ان کا کیا ہونے والا ہے۔ وہ تو ابھی عمران خان کی پنجاب میں گورنمنٹ نہیں آتی تو شاید واپس آ جاتے ہیں۔ اب سر رانا ثناء اللہ تو کہہ رہا ہے کہ بھئی نواز شریف واپس آئے گا، اگلے الیکشن میں لیڈ کرے گا مسلم لیگ نون کو۔ مسلم لیگ نون رہے گی تو لیڈ کرے گا نا، اس کے تو ابھی بہت سارے ٹکڑے ہونے والے ہیں، شیخ رشید سے پوچھے۔ اور زرداری نے پیپلز پارٹی کا ستیہ ناش کیا، اس کو تہس نہس کر دیا بھٹو کے آئیڈیاز کو۔ اس کے بعد اس نے مسلم لیگ نون پہ وار کیا۔ دیکھیں ان کو اتنی عقل نہیں آئی کہ یار آپ جو ہیں، آپ سودے بازی کس سے کر رہے ہیں؟ جو خود حکومت کرنا چاہتا ہے اس سے آپ سودے بازی کر رہے ہیں۔ وہ مولانا جو بیکار آدمی جس کے پاس کوئی سیٹ نہیں تھی، اس کو 2 اہم قسم کی وزارتیں لینی تھی، اس کو یہی رستہ نظر آیا تو وہ بھی ان کے ساتھ آ گیا۔ بیوقوف کون بنا؟ مسلم لیگ نون۔ زرداری نے مسلم لیگ نون کا ستیہ ناش کر دیا ہے پی ڈی ایم میں آ کے،
اور اب اس نے قاف لکھ کر ستیہ ناش کر دیا. یہ آدمی ٹرمینیٹر ہے. سب کو اس سے بچنا چاہیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی کافی.